بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، یہ آسان اور سادہ سا نسخہ صرف 2 دن استعمال کر لیں، انشاءاللہ فلو، کف یعنی نزلہ، زکام، کھانسی، ریشہ اور بلغم سے پوری طرح نجات دلائے گا۔ پرانی اور ضدی قسم کی بلغم چاہے گلے میں اٹکی محسوس ہوتی ہے یا چھاتی میں جمی ہوئی ہے تو اسے یہ فی الفور نکال باہر کرے گا۔ گلے میں اگر کیرے کی شکایت ہے یا ریشہ بلغم کے باعث بار بار کھانسنا پڑتا ہے، گلا صاف کرنا پڑتا ہے یا پھر گلے میں سوزش اور درد رہتا ہے، پھیپھڑوں میں بلغم کی زیادتی کے باعث شدید جکڑن محسوس کرتے ہیں، سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے، تو ایسے میں اس نسخے کا استعمال کرنے سے فوری سکون ملتا ہے۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کی قوت مدافعت کمزور پڑ چکی ہے، آئے دن بیمار ہوتے رہتے ہیں، ذرا سی ہوا چلنے پر ناک بہنے لگتی ہے، چھینکیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، کھانسی، زکام اور بخار ہو جاتا ہے، ایسے لوگ بھی کچھ دن متواتر اس نسخے کا استعمال کریں تو انہیں بہت عمدہ فوائد دیکھنے کو ملیں گے۔ تو اس کے لیے ایک تو آپ نے تخم السی یعنی السی کے بیج لینے ہیں۔ تھوڑے السی کے بیج لے کر انہیں ایک پین میں ڈال کر ہلکی آنچ پر رکھیں اور ہلکا ہلکا بھون لیجیے، بس ساتھ ساتھ اسے ہلاتے رہیے گا تاکہ یہ جلنے نہ پائیں۔ السی کے ان بیجوں کو فلیکس سیڈز بھی کہا جاتا ہے اور یہ اپنے اندر محلل اور عام اثرات رکھتے ہیں، یعنی ورم اور سوجن کو دور کرنے میں بہترین فوائد کے حامل ہیں، ساتھ ہی یہ مخرج بلغم بھی ہیں۔ چنانچہ بلغمی امراض کے ہمراہ اگر انفیکشن یا سوجن کی شکایت بھی ہو تو ایسے میں یہ بہت فائدہ دیتے ہیں۔ یہ نہ صرف بلغم سے پھیپھڑوں کو صاف کرتے ہیں بلکہ پھیپھڑوں کو طاقت بھی دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ یہ ملین اثرات کے حامل ہیں، قبض کی شکایت کو دور کرتے ہیں جو کہ نزلہ، زکام اور بلغم جیسے امراض میں بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو بہرحال انہیں ہلکا سا بھوننے کے بعد چولہے سے اتار لیجئے گا۔ السی کے بیج اصل میں قدرے نفاق ہوتے ہیں اور بعض لوگوں کو ان کے کھانے سے بوجھ اور بھاری پن محسوس ہوتا ہے، تو اس طرح سے اگر انہیں بھون لیا جائے تو ان کا نفق اور بھاری پن کافی حد تک دور ہو جاتا ہے۔ چنانچہ اسے آپ نے ہلکا ہلکا دردرا سا کوٹ لینا ہے، زیادہ باریک نہ کریں، بس ہلکا سا کوٹ لیں تو کافی ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک برتن میں 2 کپ پانی لینا ہے، اس میں 2 چھوٹے چمچ السی کے بیج شامل کر کے اسے چولہے پر چڑھا دیجئے۔ جب پانی 1 کپ باقی رہ جائے تو چولہے سے اتار کر فلٹر کر لیں اور حسب ذائقہ شہد سے میٹھا کر کے نوش فرمائیں۔ صبح شام دن میں 2 مرتبہ کھانے سے 1 آدھ گھنٹہ بعد آپ اسے استعمال کر لیا کریں۔ نیا نزلہ، زکام، کھانسی اور بلغم وغیرہ 2 دن میں ہی پوری طرح سے دور ہو جائیں گے۔ البتہ اگر پرانا مرض ہو تو کچھ دن متواتر اسے استعمال کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجئے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔